السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج آپ کے ساتھ ایک چھوٹا سا پیغام شیئر کر رہا ہوں، ایک چھوٹا سا میسج میرے سبسکرائبروں کے لیے اور ان ان بھکتوں کے لیے جو ابھی بھی موجودہ وقت میں جو حکومت ہے اسے بہتر مانتے ہیں۔ ابھی گجرات کے شہر احمد آباد میں ایک کرکٹ گراؤنڈ کی اوپننگ کے لیے امریکہ کے پریسیڈنٹ آنے والے ہیں، ان کا نام ڈونلڈ ٹرمپ، اور ان کو آنے کی خاطرداری میں جو یہاں اخراجات جو خرچہ کیا جا رہا ہے وہ کس طرح ہے، نیوز چینلوں میں لگ بھگ 100 کروڑ کے آس پاس اس کا خرچ بتایا جا رہا ہے، اور صرف وہ 3 گھنٹے یہاں رکیں گے، 1000 سے زیادہ پولیس نوجوان، 800 سے زیادہ پی ایس آئی، 2000 سے زیادہ ڈی وائی ایس پی، آئی پی ایس، اور وہاں کی جھگی جھوپڑیوں کو ڈھانکنے کے لیے وہاں پہ اونچی دیوار بنائی جا رہی ہے کہ تاکہ غریب لوگ یہ جھگی جھوپڑیاں ٹرمپ کو نہ دکھائی دے۔ اور قریباً 100 سے زیادہ فلائٹیں بڑودا ایئرپورٹ پہ ڈائیورٹ کی جائے گی۔ یہ سب خرچ کس کے پیسے پہ، کس کے پیسے سے سرکار یہ دیوالی اور ہولی منا رہی ہے؟ غور کریں، یہ اپنا ہی پیسہ ہے جو ہم سروس ٹیکس کے نام پہ دیتے ہیں، جو گاڑیاں ہماری ٹوئن ہو جاتی ہے ٹیکس کے نام پہ، کارپوریشن ہم سے وصول کرتا ہے انکم ٹیکس، پراپرٹی ٹیکس، یہ سب اسی طرح سرکار تک پہنچتا ہے، اور ہمارا پیسہ ہم پر خرچ ہونے کے بجائے اس طرح سرکار لٹاتی ہے۔ اب بھی اندھ بھکتوں سے گزارش ہے کہ آنکھیں کھول لیں، ورنہ کل کو ان کا نمبر بھی آ جائے گا۔ اسی طرح ایک چھوٹا سا میسج تھا، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ جڑے رہیں اور آتے رہیں۔